बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी, आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाजिर हैं। आज की अपनी वीडियो में हम बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा रूस के हवाले से। बिलखसूस हम बात करेंगे कि क्या पाकिस्तान वाकई आलमी तन्हाई का शिकार हो रहा है, क्योंकि अपोजिशन जमातें ऐसा क्लेम करती हैं। और हम बात करेंगे कि वो कौन से ऐसे अवामल हैं कि जिसकी बुनियाद पे हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान अपनी जो फॉरेन फ्रंट है हमारा, उसमें फ्रंट फुट पे आके खेल रहा है पाकिस्तान भी और वज़ीर आज़म इमरान खान भी। और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा हो रही हैं और कौन से बड़ी ज़िम्मेदार लोग हैं जो इसकी तस्दीक भी कर रहे हैं। कल अगर बात की जाए तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने रूसी टीवी को इंटरव्यू दिया। वज़ीर आज़म का आलमी किसी भी इदारे के साथ इंटरेक्शन हो और उसकी खबर ना बने, ऐसा मुमकिन नहीं है। लेकिन कल का वज़ीर आज़म का इंटरव्यू जो है, उसमें जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने बातें की हैं वो बहुत ज़्यादा अहम बातें हैं और वो माजी में इस तरह खुल के वज़ीर आज़म ने उसका इजहार जो है वो कभी नहीं किया। वज़ीर आज़म ने कल एक दफ़ा फिर कहा कि अमरीकी ब्लॉक में जाने से, माजी में जो पाकिस्तान अमरीका का एक इत्तेहादी बना, अमरीका के ब्लॉक में गया, उसका पाकिस्तान को बड़ा ज़बरदस्त किस्म का नुकसान हुआ, बहुत बड़े पैमाने पे पाकिस्तान को नुकसान हुआ। और वज़ीर आज़म ने उसकी जो वजह बताई, वज़ीर आज़म ने जो वज़ीर आज़म का नुक्ता था, जो पॉइंट था जिस वजह से वज़ीर आज़म कहते हैं कि हमने नुकसान उठाया, एक तो ऑब्वियसली दहशतगर्दी पाकिस्तान में आई, अफ़गान वार की अगर बात की जाए। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने कहा कि जब हम उनके तहादी बने तो हम डिपेंडेंट हो गए कि अब अमेरिका से हमें इमदाद मिलेगी। जब गैर मुल्की जो इमदाद है वो हमने शुरू की तो उसका पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। वो नुकसान ये हुआ कि पाकिस्तान जो है वो उसी पे डिपेंड करने लग गया, गैर मुल्की इमदाद पे, और अपने अदारे ठीक नहीं किए। पाकिस्तान के अंदर से जो है कैपिटल प्रोड्यूस करने का कोई रास्ता जो है पाकिस्तान ने नहीं बनाया, क्योंकि ऑब्वियस सी चीज़ है कि जब हमें पैसे आ रहे होते हैं तो हम कहते हैं कि भाई पैसे तो आ रहे हैं, तो इंसान जो है वो खुद मेहनत मुशक्क़त करना छोड़ देता है। ऐसा ही पाकिस्तान के साथ हुआ। वज़ीर आज़म ने अमरीकी इमदाद को कल लानत करार दिया। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी जो लानत थी अमरीका का तहादी बनने के बाद वो यही थी कि हम वहाँ से इमदाद लेते थे और उसकी वजह से हम अपना निज़ाम जो है वो कायम नहीं कर सके। वज़ीर आज़म ने कल के इंटरव्यू में, जो हमने पिछली वीडियो में भी बात की थी, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, कि वज़ीर आज़म का एक स्टांस रहा है हमेशा से, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं उसके ऊपर वज़ीर आज़म मुतअद्दिद दफ़ा तनकीद कर चुके हैं। आलमी फोरम्स के ऊपर जब जाके बात करते हैं कि गरीब मुल्कों से, तरक्की पजीर मुल्कों से पैसा जो है मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर लोग ले जाते हैं और बाहर अपनी अपनी जन्नत बसाई हुई है। ख़ास तौर पर उन्होंने रात लंदन का तज़किरा किया। आपने देखा कि पाकिस्तान की बहुत सारी शख्सियात हैं, पाकिस्तान में हुकूमत करते हैं, पाकिस्तान में हुकूमत जब ख़त्म हो जाती है तो आप लंदन चले जाते हैं। लंदन में जाके अपनी अपनी सब ने एक जन्नत जो है वो बनाई हुई है, बड़े बड़े असासे जो हैं वहाँ पे बना रखे हैं, जो आम पाकिस्तानी के लिए सोचना जो है उसको बंदा इमेजिन भी नहीं कर सकता। इतने बड़े पैमाने पे लोगों ने वहाँ पे प्रॉपर्टीज़ बनाई हैं। तो वज़ीर आज़म ने कल अपने इंटरव्यू में फिर जोर दिया कि ऐसी लेजिस्लेशन होनी चाहिए कि वो पैसा जो बाहर है वो उसकी को राह निकले, कोई तब्दीली आए उस सारे निज़ाम में, और ये जो पैसा हमारे मुल्कों का, गरीब ममालिक का जो वहाँ पर पड़ा है, ये वापस अपने यानी ममालिक में वापस लाया जा सके। वज़ीर आज़म इमरान खान को लोग सोशल मीडिया पे, बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो कहते हैं कि जी अमन के सफ़ीर हैं वज़ीर आज़म, और इसमें कोई दो राय नहीं है। वज़ीर आज़म ने हमेशा जो है किसी भी जंगी सूरत हाल में, वो किसी के मामलात भी हों, किसी दो ममालिक के मामलात हों, तो वज़ीर आज़म ने उसको गुफ्तो शनीद के ज़रिए, मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने पर ज़ोर दिया है। हम अफ़गानिस्तान की सूरत हाल की बात करें तो वहाँ पर वज़ीर आज़म कहते रहे कि इसका जो हल है मुज़ाकरात के ज़रिए निकलेगा, और हमने देखा कि अब आखिर पे वही चीज़ें हुई। एक मुज़ाकरात, एक बड़े तवील मुज़ाकरात चले, जिसके बाद फिर अफ़गानिस्तान से अमरीकी फ़ौजों का जो है वो इनखला हुआ, अमरीका का और उसके इत्तेहादियों का। तो अभी जो वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा रूस है, इस दौरा रूस से कबल यूक्रेन और रूस के दरमियान भी जंगी सूरत हाल इस वक्त पैदा हो चुकी है। कल यूक्रेन में दो रियासतें हैं, दो मुख्तलिफ इलाके हैं जिन्होंने अपनी आज़ादी का ऐलान किया, और ये रूसी जो बागी हैं बेसिकली वहाँ पे मौजूद थे, रूस की उनको हमायत हासिल थी। फिर रात गए, तकरीबन रात जब दिन तारीख चेंज हो रही थी, उसी दौरान प्यूटन जो है उन्होंने आके गुफ्तगू भी की, काफ़ी तवील उनकी गुफ्तगू थी, जिसमें प्यूटन ने बताया कि वो जानते हैं आलमी दुनिया जो है, अमेरिका और उसके इत्तेहादी किस तरह से इस सारे प्रोसेस को देख रहे हैं। तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने उस पर भी जोर दिया है कि रूस को जो है वो गुफ्तगू की तरफ आना चाहिए, मुज़ाकरात की तरफ आना चाहिए। अब बहुत सारे लोग हैं जो क्रिटिसिज्म ये कर रहे हैं कि जब यूक्रेन और रूस के दरमियान
ایک جنگ کا ایسا ماحول بنا ہوا ہے تو وزیر اعظم عمران خان کو وہاں کا دورہ نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے اس انٹرویو میں وزیر اعظم نے کلیئر کیا، واضح کیا کہ بیسیکلی یہ جو دورہ ہے یہ یوکرائن اور روس کے درمیان جو ابھی تناؤ کی صورتحال ہے اس سے پہلے طے ہو چکا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ کل کے انٹرویو میں، کل کے جو روسی ٹی وی کا انٹرویو ہے، اس میں وزیر اعظم عمران خان نے مودی کو چیلنج کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ کشمیر اور جو دیگر تنازعات ہیں اس کے حل کے لیے اگر مودی سمجھتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ ان کی جو لاجکس ہیں وہ ٹھیک ہیں تو وہ آئیں ٹی وی پہ مباحثہ کر لیتے ہیں، ڈیبیٹ کر لیتے ہیں۔ تو خیر یہ اس کے اوپر تنقید بھی لوگ کر رہے ہیں کہ اب یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے کشمیر کے حوالے سے۔ آج ہمارے پروگرام میں ریاست اور عوام میں موجود تھے جنرل نعیم خالد لودھی صاحب، انہوں نے بھی کہا کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ جس حوالے سے بھی کام کر رہے ہیں وہ ساری ڈائریکشنز پاکستان کی بالکل ٹھیک ہیں۔ ہماری جو خارجہ پالیسی کے حوالے سے ڈائریکشن ہے پاکستان کی، وہ انہوں نے بھی کہا کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ہم ہر حساب سے بالکل ٹھیک سمت میں جو ہے جا رہے ہیں، لیکن کشمیر کے فرنٹ کے اوپر پاکستان کی جو پالیسی ہے اس کو دوبارہ سے ریویو کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کشمیر کا مسئلہ اتنا سنگین ہے اور بھارت وہاں پہ جس طرح بھارت کے ظالمانہ اقدامات وہاں پہ جاری ہیں تو یہ ڈیبیٹ وغیرہ اور اس طرح کی چیزوں سے شاید ہم اس کے حل کی طرف جو ہے وہ نہیں جا پائیں گے۔ تو ابھی جو چیزیں سامنے آئیں رشیا میں وہ میں نے بتائیں۔ وزیر اعظم کے دورے سے قبل پیوٹن نے جو تسلیم کیا ان دونوں ریاستوں کو، حکم نامہ جو تھا تسلیم کرنے کا اس کے اوپر دستخط کر دیے، تو اس کے بعد یورپی یونین کا اس کے اوپر بڑا سخت رد عمل جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ پابندیاں، معاشی پابندیاں جو ہیں وہ لگانے کی بات کی جا رہی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ برطانیہ کی جانب سے وہاں کے کچھ بینکس اور کچھ شخصیات ہیں رشیا کی، ان کے اوپر پابندیاں جو ہیں وہ عائد کر بھی دی گئی ہیں۔ اس سارے سینیریو کا پاکستان کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے جی۔ روس اور یوکرائن کے درمیان جاری جنگ جو ہے، جو ان کے درمیان تناؤ ہے، اس سے پاکستان کو بہت نقصان ہو رہا ہے۔ نقصان یہ ہو رہا ہے کہ عالمی منڈی میں جو پیٹرولیم پرائسز ہیں، جو خام تیل کی قیمتیں ہیں، ان کو پر لگ گئے ہیں، آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ آج تقریباً $99.7 فی بیرل تک یہ خام تیل کی قیمتیں پہنچی ہیں، اور اب امیجن کر لیں کہ پاکستان میں جو پیٹرولیم پرائسز کے حوالے سے لوگوں کو مشکلات ہیں، اگر یہ مزید بڑھتی ہیں اور کم نہیں ہوتی انٹرنیشنل مارکیٹ میں، تو پاکستان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ جو ہم، جس طرح میں نے شروع میں بتایا کہ ہم اس پروپیگنڈے پہ بات کریں گے کہ پاکستان عالمی تنہائی کا شکار ہے، تو کچھ چیزیں ہیں میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں کہ کس طرح پاکستان عالمی منظرنامے میں فرنٹ فٹ پہ کھیل رہا ہے اور کس طرح اپنی اہمیت جو ہے وہ دنیا کو باور کرا رہا ہے۔ سعودی عرب اور ایران کے درمیان کنفلکٹ ہوا، تناؤ کی صورتحال پیدا ہوئی، تو وزیر اعظم عمران خان نے میڈیٹ کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے دونوں ممالک کو راضی کیا کہ وہ بیٹھ کے بات کریں، اور یہ سعودی عرب ہو یا ایران ہو، دونوں کے اہم ذمہ داران جو ہیں اس بات کو تسلیم کر چکے ہیں کہ پاکستان جو ہے ان کو صلح کی، ایک گفتگو کی، مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر لے کے آیا۔ اس کے بعد امریکہ اور اس کے اتحادی، انہوں نے چائنا کے خلاف ونٹر اولمپکس کا بائیکاٹ کیا، اپنا جو شکنجہ ہے اس کو سخت کرنے کی کوششیں کی، تو عمران خان وہاں پہ پہنچے، وزیر اعظم پاکستان وہاں پہ پہنچے، اور پاکستان نے وہاں پہ بڑا زبردست قسم کا رول جو ہے پاکستان نے ادا کیا۔ ابھی 2 روز قبل جب اس کی کلوزنگ سیرمنی تھی، وہاں پہ پاکستان کا فلیگ بھی سینٹر میں موجود تھا، سب لوگوں نے دیکھا۔ افغان کرائسس کی بات کی جائے، افغانستان سے امریکی فوجوں کا انخلاء ہوا تو پاکستان کی ضرورت پھر ساری دنیا کو پڑی، اور پاکستان نے بڑا اہم رول ادا کیا، اور آج کے دن تک پاکستان کا رول بہت اہم ہے۔ خاص طور پہ افغانستان کے جو عوام ہیں وہ جس طرح کی ایک بحرانی کیفیت سے دوچار ہیں، تو وہاں پہ پاکستان بڑا زبردست طریقے سے دنیا کو جگانے کی کوشش بھی کر رہا ہے۔ اسلامو فوبیا کی اگر بات کی جائے تو اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے ہر عالمی فرنٹ کے اوپر ہر انٹرویو میں بات کی، اور اس کے نتائج جو ہیں، جو مسلسل وہ عالمی ضمیر کو جو جوڑتے رہے، اس کے نتائج بھی ملنا شروع ہوئے۔ پہلے پیوٹن نے وزیر اعظم کو رابطہ ہوا، وزیر اعظم کا روسی صدر کے ساتھ رابطہ ہوا، اس کے بعد جسٹن ٹروڈو کی جانب سے بھی بڑا واضح طور پہ جو ہے اس حوالے سے بات کی گئی، اور پھر پرائم منسٹر عمران خان نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تعلقات، تو ایبسولوٹلی ناٹ کہا وزیر اعظم عمران خان نے، اپنی زمین کا استعمال اپنے اڈے دینے کے حوالے سے ایبسولوٹلی ناٹ کہا، اور اس کے بعد وزیر اعظم نے ڈیموکریسی سمٹ جو امریکہ میں ہو رہا تھا اس کا بھی بائیکاٹ کیا۔ اب وزیر اعظم نے چین کا دورہ کر لیا، صبح جو ہیں آج وزیر اعظم جو ہیں وہ رشیا کے دورے پہ جا رہے ہیں، اور اس دوران میں جو بڑی ہیپننگ ہو رہی ہے پاکستان میں، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، تو پاکستان سے، پاکستان کے جو جتنی بھی پروگرس ہے، جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں، پیش رفت جتنی بھی ہو رہی ہیں، اس حوالے سے سب سے زیادہ تکلیف
کس ملک کو ہو سکتی ہے، کن طاقتوں کو ہو سکتی ہے، اندازہ لگانا بالکل مشکل نہیں ہے۔ پاکستان میں اپوزیشن کی پھرتیاں سب لوگوں نے دیکھی ہیں، اس حوالے سے اپوزیشن کی جو پھرتیاں ہیں اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، لیکن اپنی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔